السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ آج کے اس ویڈیو میں ہم ایک مسنون دعا کو سیکھیں گے، لہذا آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، اس ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب اور رشتہ دار کو شیئر ضرور کریں تاکہ ہمارے دوسرے مسلمان بھائی بھی مسنون دعا کو سیکھے، یاد کرے اور اس کی برکتوں کو حاصل کر سکے. محترم ناظرین، آؤ دعا سیکھے کہ آج کے اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے گھر میں داخل ہوتے وقت پڑھنے کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم انی اسألک خیر المولج، اللهم انی اسألک خیر المولج وخیر المخرج، اللهم انی اسألك خير المولد وخير المخرج. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا. اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا. ترجمہ: اے اللہ عزوجل، میں تجھ سے داخل ہونے اور نکلنے کی جگہوں کی بھلائی طلب کرتا ہوں. اللہ عزوجل کے نام سے ہم اندر آئے اور اللہ عزوجل کے نام سے باہر نکلے، اور ہم نے اپنے رب اللہ عزوجل پر بھروسہ کیا. محترم ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.